فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي
اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. سورہ دخان ہمارے زیر مطالعہ ہے. اس کے پہلے رکوع کی آخری دو آیات رہ گئی تھی اور دوسرے رکوع کی ابتدائی آیات ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. جو نفس مضمون چل رہا تھا وہ قوم فرعون کا ذکر, اور یہ بات میں بارہا عرض کر چکا ہوں, قرآن حکیم میں حضرت موسیٰ اسی طرح جس قوم کی طرف حضرت موسیٰ بھیجے گئے بنی اسرائیل کا ذکر, قوم فرعون کا ذکر بہت کثرت سے ہے. وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ. یہ ہم پڑھ چکے ہیں, صرف ترجمہ کر رہا ہوں. ہم نے قوم فرعون کو بھی آزمایا, مختلف عذاب جو دیے گئے تھے انہیں, کبھی چچڑیوں کا عذاب ہے, کبھی مینڈکوں کا عذاب ہے, خون کا عذاب ہے. وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ, اور ان کے پاس آئے ایک رسول وہ جو بہت ہی عزت اور تکریم والے تھے. کریم کا لفظ اصل میں اللہ تعالیٰ کی ذات بھی الکریم ہے, تو گویا کہ جو رسول ہوتے ہیں وہ بھی صفات کے اعتبار سے کسی نہ کسی درجے میں پرتو ہوتے ہیں. جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی سورہ توبہ کے آخر میں غالباً موجود ہے, رؤوف و رحیم. الرؤوف اللہ کی ذات ہے اور رؤوف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا, اور الرحیم اللہ کی صفت ہے, اسماء حسنہ میں سے ہے, اور رحیم جو ہے وہ حضور کو کہا گیا. اسی طرح یہاں رسول کریم, وہ رسول جو بہت ہی عزت اور تکریم والا ہے. ان ادو الیہ عباد اللہ, کے روانہ کر دو, حوالے کر دو میری طرف اللہ کے بندوں کو. بنی اسرائیل مراد ہم تفصیل میں پڑھ چکے. انی لکم رسول امین, میں تمہاری طرف فرستادہ ہوں, بھیجا گیا ہوں, امانت دار ہوں. جو پیغام دے کر مجھے بھیجا گیا اس میں کوئی خیانت کا معاملہ نہیں ہوگا. وَاللَّهُ تَعَالَى عَلَى اللَّهِ إِنِّي آتِيكُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ, اور اللہ کے خلاف مت کھڑے ہونا, چڑھائی کرنا مراد یہ ہے کہ میرے خلاف, میں اللہ کا نمائندہ ہوں. اللہ تعالیٰ کا کوئی جسمانی وجود تو ہے نہیں کہ جس کا کوئی مد مقابل بن کر سامنے آ سکے, نہ کہ کوئی چڑھائی کر سکے, بلکہ یہاں رسول اللہ کے نمائندے ہوتے ہیں. لہذا اللہ تعالی علی اللہ, اللہ کے خلاف مت کھڑے ہونا. انی آتیکم بسلطان مبین, میں تمہارے پاس بڑے واضح معجزات لے کر آیا, نشانیاں. انی عزت بربی و ربکم ان ترجمون, اور میں تو پناہ مانگتا ہوں یا پناہ لے چکا ہوں یا پناہ طلب کرتا ہوں اس رب کا جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. انترجمون, اس سے کہ کہیں تم مجھے رجم کر دو. یہاں یہ بات کہیں ذہن میں نہ آئے کہ انہیں اپنی کوئی جان کا اندیشہ تھا, لیکن یہ کہ وہ دعوت حق کا جو کام اللہ نے ان کو سپرد کیا تھا, ظاہر ہے کہ پہلے انبیاء میں سے بھی بہتوں کو اللہ کے رستے میں قتل کیا گیا, شہید کیا گیا, تو گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے رہے ہیں کہ کہیں وہ انجام جو پہلے کوئی نبیوں کا ہوا کہیں میرا نہ ہو. وَإِنَّمْ تُؤْمِنُوا لِي فَلَا تَعْزِلُونَ, اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لا رہے ہو تو ٹھیک ہے, پھر مجھ سے عزلت اختیار کو, مجھ سے الگ ہو جاؤ. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ, ظاہر ہے کہ ایک پوائنٹ آ جاتا ہے کہ جہاں جا کر پھر گویا کہ رسول وقت بھی یہ محسوس کرتا ہے کہ اب ان تیلوں میں تیل باقی نہیں ہے. فَدَعَا رَبَّهُ أَنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مُجْرِمُونَ, اور پھر اس نے دعا کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہ یہ قوم اب مجرم ہو چکی. گویا کہ دعوت و تبلیغ کا جو حق ادا کیا جانا ممکن تھا وہ میں ادا کر چکا ہوں, اب آگے یہ نہیں کہا کہ ان کے اوپر کوئی عذاب بھیج, لیکن یہ کہ یہ بات گویا کہ کہہ دی کہ اب مجھے ان سے الگ کر دے. فأسر بعبادی لیلا انکم متبعون, تو اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا کہ میرے بندوں کو رات ہے بنی اسرائیل کے لوگوں کو نکل جاؤ, رات و رات یہاں سے لے کر تمہارا پیچھا کیا جائے گا. متبعون, وترک البحر رہوان, اور یہ سمندر کو اسی طرح چھوڑ دینا. میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا, صرف ترجمہ کر رہا ہوں, اسی طرح رکا ہوا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے نتیجے میں سمندر پھٹ گیا تھا, پھر حضرت موسیٰ جب بنی اسرائیل کو لے کر نکل گئے تو ایک تو شکل یہ ہو سکتی تھی کہ پھر وہ سمندر آپس میں مل جاتا اور فرعون وہیں پیچھے ہی کھڑے رہ جاتے, لیکن یہ کہ یہاں گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا گیا وترک البحر رہوا, اب یہ سمندر کو اسی طرح لوگ تودوں کی شکل میں کھڑا رہے. انہم جند مغرقون, اب یہ وہ
पूरा का पूरा लश्कर जो इनका है वो लाजमन वर्क होकर रहेगा। फिर ये कि रिवायात में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दूसरी मरतबा जब आसमान मारा अल्लाह के हुक्म से तो समुंदर का पानी मिल गया। कम तरकू मिन जन्नाति वयूनी, आखिरी आयात थी जो हम पढ़ रहे थे, कितने ही वो छोड़ गए बड़े आरास्ता बहुत खूबसूरत बागात वयून और चश्मे के जो रवा थे वहाँ, वो निकले ना अपने घरों से इनका पैर पीछा करते हुए, इनका ताकुब करते हुए। वह ज़रूर व मकाम इन करीम, बड़ी खेतियाँ थी उनकी, लहलाती फसलें थी, वो छोड़ कर भी निकले। वह मकाम इन करीम और वो घर के जो बहुत इज्जत वाले घर समझे जाते थे, बड़े अच्छी जिस तरह आबादी में होता है कि खाता पीता शख्स है, दौलतमंद शख्स है, तो उसके रिफ्लेक्शन जो है उस दौलत की उसके घर में भी नज़र आ रही होती है, सामने से एलिवेशन जो बनाया जाता है। बस तामीरात ऐसी कर दी जाती हैं कि जिसका स्ट्रक्चर से कोई ताल्लुक ही नहीं है, सिर्फ दिखाने के लिए कि मालूम होता है कि पैसा इतना वाफिर था कि इतनी बड़ी आर्च या इतनी बड़ी मेहराब जो है ये उन्होंने तामीर कर दी। तो ये तमाम चीज़ें वो जिसे कहा गया ना अर्श टू डोमिनेट, ये उसी के मुख्तलिफ मज़ाहिर होते हैं कि गोया कि दूसरों से अपने आप को मुमय्यिज़ करना। उस और उसी का दूसरा रुख ये भी है कि दूसरों को अपने से हकीर समझना कि मैं आला हूँ, मेरा बंगला उससे कहीं बेहतर है, मैंने इतने पैसे खर्च किए हैं और फला शख्स जो है वो कमतर है। तो वज़ुरूर व मकामिन करीम व नअमतिन कानू फीहा फाकिहीन, और आराम और आसाइश की वो तमाम नेमतें जो उन्होंने की थी, फीहा फाकिहीन जिनके बारे में वो बड़ा चर्चा किया करते थे। और ये टेंडेंसी आज भी मौजूद है, कोई शख्स अगर अपने घर में कोई नई चीज़ ले आए तो फिर अपने दोस्तों को बताता फिरता है। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया भी था कि LCD का साइज़ जो है वो भी तायुन करता है किसी शख्स की, कितनी उसके पास पैसे हैं और कितने उसके पास रकम मौजूद है। तो ये तमाम चीज़ें गोया कि फिर कंपैरिजन बन जाया करती है आम तौर पर। كذلك وأورثناها قوما آخرين, और बिल आखिर यही हुआ और हमने फिर उन तमाम चीज़ों का जिनका ऊपर जिक्र किया, बेहतरीन बागात थे, आलीशान उनके बंगले थे, रहाइश गाहें थी और आसाइश का तमाम सामान था, वो मुंतकिल कर दिया अवरसनाहा कौमन आखरीन, एक और कौम की तरफ। अब यहाँ हमारे यहाँ इख्तिलाफात मौजूद हैं कि यह कौमन आखरीन कौन है। इसी के बारे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो भी आप ये समझिए कि वो जो पीरियड है, अगर हमारे सामने कुछ सामने आता भी है तो तौरात और कुरान हकीम के ज़रिए कोई तरकीब मालूम होती है। बाकी ये कि तारीखी तौर पर ये वो बातें ज़ाहिर है कि आज किसी को मालूम नहीं कि बनी इसराइल जब वहाँ से निकले थे तो फिर कौन लोग आए वहाँ, लिहाजा इसमें इख्तिलाफ मौजूद है। एक राय तो ये है कि वो बनी इसराइल के कुछ लोग जो रह गए थे, उन्हें मुमकिन है औरतें हों या कोई बच्चे हों या कोई बूढ़े हों या इस कस्म के, तो फिर वो तमाम चीज़ें जो आले फिरौन ने अपने लिए जमा की हुई थी, वो बागात और वो चश्मे और वो बेहतरीन रिहाइश गाहें, वो फिर गोया कि उनके वारिस वो बना दिए गए। एक राय ये मौजूद है, तफासिर के अंदर इसका जिक्र है कि बनी इसराइल में से जो लोग रह गए थे वो फिर वारिस बन गए उन तमाम चीज़ों के। लेकिन बहरहाल अपनी जगह ये भी एक क्वेश्चन मार्क तो मौजूद है, वो रहे क्यों। सवाल तो ये है कि एक तरफ फिरौन और उसका जुल्म और उसके अंदर तो कई गुना शायद इजाफा हो जाता सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि बनी इसराइल के जो भी जवान थे और वो सब किस्म यहाँ से निकल गए और छोड़ गए अपनी औरतों को और बच्चों को और बूढ़ों को, तो इंतकाम का जज्बा मुमकिन है कि और भी कहीं ज़्यादा भड़क उठता है। तो अगरचे राय ये मौजूद है लेकिन उसके लिए कोई बड़ी दलील नहीं है कि बनी इसराइल ही के घरानों के कुछ लोग जो रह गए थे वो वारिस बना दिए गए उस तमाम सामान के। और दूसरे ये कि कोई और ही कौम आई और आकर वहाँ बस गई, जिसे आप कहते हैं कि फर्निश्ड हाउसेस उन्हें मिल गए। आज भी ये तस्वुर हमारे यहाँ भी अब तो शुरू हो गया, लेकिन पहले तो आमतौर पर ये यूरोप में और अमेरिका में हुआ करता था कि अगर आपने कोई मकान रेंट पर लेना है तो फर्निश्ड मकान होता था, आपको कुछ सिर्फ एक अटैची केस आप अपना साथ लेकर जाएंगे और बाकी हर शय वहाँ मौजूद है, खाने पीने के लिए जितने भी बर्तन चाहिए या माइक्रोवेव ओवन चाहिए, आपको कोई शय खरीदने की ज़रूरत नहीं। हमारे यहाँ तो ये ना ख़रीद दिया गया और उसके बाद कोई घर मुंतकिल होना तो ट्रक के ट्रक भर के चले जा रहे हैं वहाँ से, कोई कोई शख्स हिजरत कर रहा है। लेकिन ये कई तस्वुर आज भी मौजूद है। अब मैं जैसा कि अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो कौम वहाँ आई है, जो गोया कि जिसे कहा कुरान हकीम ने वरसना कौमन आखरीन, तो ये आखरीन कोई और लोग थे जो गोया कि तारीख का हिस्सा इस मानी में नहीं है कि उनके मालूम हो वो कौम थे, वो किबती थे या इबाकला थे या और किसी नस्ल के लोग थे, वो आकर वहाँ आबाद हुए। लेकिन बहरहाल इसमें एक तौजीह ये भी है। और तीसरी ये है कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को भी वही नेमतें अता कर दी
कि जो आले फिरौन के पास थी उनके वो भी बहुत अच्छे दिन आ गए। गोया कि जो भी वो एंजॉय कर रहे थे आले फिरौन, तो वो तमाम सहूलतें तमाम अल्लाह ताला ने इनको भी अता कर दी। मन्नो सलवा, आपको मालूम है जब निकले थे तो फिर वो सहरा में मन्नो सलवा जैसी शे अगर किसी को मिल जाए तो यहाँ दुनियावी खाने या चीज़ें तो कहीं पीछे रह जाएंगी। आगे उसके लिए एक लफ्ज आ भी जाएगा कि इसमें बड़ा इम्तिहान था उनके लिए जो नेमतें उनको दी गई। ये तीनों राय जो है मैंने आपके सामने रख दी। फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्ध, तो न रोया उन पर उनकी इस बर्बादी पर, उनके गर्क होने पर, न आसमान और न जमीन। इस तरह के बहरहाल एक शैफितनी तौर पर होती है, हमें भी तकलीफ होती है, खा कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, अगर कहीं जुल्म हो रहा हो और कहीं जो है कोई बहुत बड़ा फर्ज कीजिए कि अल्लाह की तरफ से कोई जलजला ऐसा आया कि हजारों सुनामी आई, तो इंसान के एक तकलीफ होती है, मुमकिन है कि बाद लोग तन्हाई में आंसू भी बहाते हो। लेकिन ये कि ये कौम ऐसी सरकश थी और इस कदर जो है अल्लाह की बागी थी कि कोई नहीं रोया, इस मानी में भी इसके मफहूम मौजूद है। लेकिन ये कि एक और भी मफहूम हमारे यहाँ ये बयान किया गया है और वह अहादीस में एक रिवायत भी है, बल्कि दो तीन रिवायात मौजूद हैं कि बंदा मोमिन की मौत पर आसमान का वो दरवाजा रोता है जिस दरवाजे के जरिए उस बंदा मोमिन के नेक आमाल अल्लाह तक रसाई हासिल करते थे, और उसी तरह इस जमीन के ऊपर वो जगह जो है वो भी आंसू बहाती है जहां वो नमाज पढ़ा करता था, सजदे किया करता था। तो ये गोया कि इस बात के अंदर एक बड़ी अपील है कि बंदा मोमिन जब, अब ठीक है हमें वो तमाम चीजें जो है गैबी उमूर है ना, हमें तो नहीं मालूम, अगर रोएगा किसी शख्स के यहां से इंतकाल करने पर तो उसकी औलाद होगी, उसकी बेवा होगी, उसके और भी अजा व कारीब होंगे। लेकिन ये क्या रिवायत मौजूद है कि वो दरवाजा के जिससे उसके नेक आमाल ऊपर अल्लाह तक रसाई हासिल करते थे वो भी रोता है, और जमीन के वो मकामात जहां उसने अल्लाह के लिए सजदे किए थे, या ये कि वो मकामात के जहां उसने अल्लाह के रस्ते में जिहाद किया था, कताल किया था, जंग की थी, और वो जगह के जहां वो शहीद हुआ था, जिस दफ्तर जमीन में, जिस जगह उसकी जो है खून जज्ब हुआ जमीन पे, तो वो भी रोती है, वो एक उस गम को और सदमे को महसूस करती है। लेकिन इनका मामला क्या है, फमा बकत अलैहिस्समाउ वल अर्द, वो जमीन व आसमान में कोई नहीं था कि जो रोया हो इन लोगों के लिए, वमा कानू मुनज़रीन, और फिर ये कि उन्हें किसी किस्म की कोई मोहलत नहीं दी गई। यहां मोहलत से क्या मुराद है, एक तो यह है कि जब किसी शख्स को मौत अपने सर पर खड़ी नजर आती है तो पूरी जिंदगी एक फिल्म की तरह चलती तो है उसके जहन में कि मैंने ये फलां काम भी किया था, वो भी गलत था, वो भी हराम था, वो भी नाजायज था, यहां वो मारा, ये किया, वो किया, तो वो तौबा करता है। लेकिन अहादीस भी इस पर गवाह हैं और फिर ये कुरान हकीम में भी दो तीन मकामात हैं क्या जहां इस बात को बिल्कुल वाज़ह कर दिया गया कि उस वक्त की तौबा फिर कबूल नहीं होती, कि अब फिर उन्हें कोई ढील नहीं दी जाती, किसी एतबार से भी उनके साथ किसी मुहलत का मामला नहीं किया जाता। वमा कानू मुनज़रीन, इसके लिए खासतौर पर नोट कीजिए सूरह तौबा, इन्नमत तौबतु लिल्लज़ीन यअमलून सूअ बिजहालतिन सुम्म यतूबून मिन क़रीबिन। यकीनन तौबा तो सिर्फ उन्हीं लोगों की अल्लाह सुनता है, कबूल फरमाता है जो किसी बुराई के मुर्तकिब हो गए या किसी गुनाह में मुलव्विस हो गए, भी जहालत इनके ही जहालत में, नादानी में गलत फहमी भी हो जाती है, या बाज़ औक़ात ये है कि इंसान के नफसानी ख्वाहिशात वो ऐसा एक जोश अंदर उठता है कि इंसान गुनाह का मुर्तकिब हो जाता हो, सुम्म यतूबून मिन क़रीबिन, और फिर वो फौरन ही अल्लाह के हुज़ूर तौबा करते हैं। इन्नमत तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीन यअमलून, खास तौर पर अल्फाज नोट कीजिए कि ऐसे लोगों की तौबा तो अल्लाह के लिए कबूल करना गोया कि अगरचे मैं कह नहीं रहा लेकिन मफहूम में वाजिब हो जाता है, अल्लाह के लिए हम किसी शय को वाजिब तो करार नहीं दे सकते, लेकिन ये कि ऐसे लोगों की तौबा को कबूल करना अल्लाह अपने जिम्मे करार ले लेता है, ये तर्जमा शायद ज्यादा बेहतर होगा, उन लोगों की तौबा कबूल करना अल्लाह अपने जिम्मे करार दे देता है कि जो किसी गुनाह में मुलव्विस तो हो गए लेकिन फिर तायब हो गए, फिर उससे बच गए। और फिर आगे क्या फरमाया, लैसत तौबतु लिल्लज़ीन यअमलून सय्यिआत, और उन लोगों की तौबा हरगिज कबूल नहीं होती कि जो पूरी जिंदगी तो लगे रहे बुराइयों के अंदर, यअमलून सय्यिआत, अल्लाह के अहकाम जो है उनको तोड़ते रहे, नाफरमानी करते रहे।
حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ, یہاں تک کہ جب انہیں موت نظر آئی, اب انہیں اندیشہ ہونے لگا کہ اب تو آخری وقت آ رہا ہے. حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ, اور اس وقت وہ یہ کہے کہ اب میں توبہ کرتا ہوں. تو یہ بات تو اپنی جگہ موجود ہے قرآن حکیم میں بھی کہ جب وہ قوم جو ہے وہ ڈبکیاں کھانے لگی اور سمندر کا پانی آپس میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے مل گیا اور وہ غرق ہونے کے قریب ہوئی, تو سب نے توبہ کی, سب نے دہائی دی موسیٰ کے رب کی, ہم ایمان لائے حضرت ہارون حضرت موسیٰ کے رب پر. لیکن یہ کہ جیسا کہ یہاں فرما دیا گیا, وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ, ان لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی جو برائیوں میں اور گندگیوں میں ملوث رہیں اور جب موت کو اپنے سامنے محسوس کریں کہ موت آنے والی ہے تو فوراً توبہ کر لیں. انی تبت الآن, کہ اب میں توبہ کرتا ہوں. تو وما کانوا منظرین, اور ان کو کوئی مہلت نہیں دی گئی. ہویا کہ اس وقت ہی اگر ان کی توبہ تھی بھی, فرعون نے بھی اگر توبہ کی تھی, اور قرآن میں بھی موجود ہے ذکر ان کا, لیکن یہ کہ ان کی بہرحال توبہ قبول نہیں ہوئی. وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُحِينَ, اور پھر ہم نے, وہ ایک اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, بنی اسرائیل کو وہ جو انتہائی اہانت آمیز عذاب تھا جو ٹارچر کرتے تھے فرعونی بنی اسرائیل کے ساتھ, جو تشدد کیا کرتے تھے, جس طرح ان کا جو ہے جسے آپ کہیے کہ ان سے کام لیا کرتے تھے, ان کے کوڑے کی بدولت, چاہے کسی کی جو ہے کھال جو ہے بالکل جسے آپ کہیے لٹک جائے اور چیتڑے اڑ جائیں, لیکن یہ کہ ان کو روا تھا. تو انتہائی ذلت آمیز جو عذاب جس کے اندر وہ لوگ مبتلا تھے, اور اس سے بڑی ذلت اور کیا ہوگی کہ اس نے آرڈیننس نافذ کر دیا تھا کہ بنی اسرائیل کے ہاں اگر کسی کے ہاں بھی بیٹے کی ولادت ہوگی تو اسے ذبح کر دو. ہاں اگر بیٹی کی ولادت ہے تو اس کو محفوظ رکھو, وہ بڑی ہو کے ہماری باندھی بنے گی, ہماری کنیز بنے گی, ہماری سیکس کی جو ہے اس کی شاید وہ, یہ بھی خیال ان کے ذہن کے اندر موجود ہو کہ ہمارے اس کام بھی آئیں گی. معاذ اللہ, بہرحال تو وہ بہت ہی رسوا کن عذاب تھا جس میں وہ مبتلا تھے. وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ مِنْ فِرْعَوْنَ, جو فرعون کی طرف سے انہیں دیا جاتا تھا, اِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ, یقیناً وہ بڑا سرکش تھا اور حد سے بڑا ہوا تھا. کسی اور کے لیے یہ الفاظ قرآن میں موجود نہیں کہ اس نے یہ دعویٰ کیا ہو, انا ربکم الاعلى, صرف فرعون نے کہا تھا نا یہ. اور یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے ہاں جو ہے محاورہ بھی بولا جاتا ہے کسی شخص کے بارے میں کہ معلوم ہوتا ہے اس میں کوئی فرعونیت درد آئی ہے, وہ تو اپنی ذات میں فرعون بنا پڑتا ہے, وہ جو ہے کہ ضرب المثل بن گیا اس کا غرور. تو قرآن بھی کہہ رہا ہے انہ کان عالیا من المسرفین, وہ حد سے گزرنے جانے والوں میں, اور عالی اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھنے والا, جو اونچائی میں اپنے آپ کو رب سے ملا دے, انا ربکم الاعلی کہے, تو اس سے زیادہ کوئی اور تصور تو نہیں کیا جا سکتا. وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ, اور پھر یہ کہ ہم نے انہیں, اب یہاں مراد ہیں بنی اسرائیل کے لوگ, ان کو پھر ہم نے پسند کر لیا, عَلَىٰ عِلْمٍ, اپنے علم کی بنیاد پر. ظاہر ہے ایک علم میرا اور آپ کا ہے کسی شخص کا, اور ایک علم پھر اللہ کا ہے, اور اس میں جو حکمت ہوتی ہے. تو بنی اسرائیل کو پھر اللہ تعالیٰ نے چوز کر لیا اپنی نبوت و رسالت کے لیے, عَلَىٰ الْعَالَمِينَ, تمام جہان والوں کے لیے. اس کا ذکر آگے بھی آ جائے گا, اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے بعد جو اب آگے سلسلہ چلا ہے جس میں سینکڑوں نہیں شاید ہزاروں انبیاء آئے ہوں مختلف اوقات میں, ایک ایک وقت میں کئی کئی نبی بھی موجود رہے, تو حضرت اسحاق کے جو بیٹے تھے حضرت یعقوب, ان کی نسل سے چلا. تو گویا کہ وہی بنی اسرائیل بھی وہی کہلاتے ہیں. اسرائیل اصل میں لقب تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا, جن حضرات کے علم میں نہیں ہے. اس اصل میں کہتے ہیں غلام کو, جس کے لیے عربی زبان کے لفظ ہے عبد کا, غلام. ایل کہتے ہیں اللہ کو, تو اسرائیل کے معنی کیا ہوئے, عبد اللہ, اللہ کا غلام. اگرچہ نام ان کا حضرت یعقوب تھا, لیکن یہ کہ انہیں اسرائیل کہا جاتا تھا. یا اس کے برعکس ہے کہ یعقوب شاید اس وجہ سے کہا جاتا تھا کہ ان کے ایک اور جو یہ جڑواں بھائی پیدا ہوئے تھے, حضرت عیسو اور حضرت یعقوب. اب حضرت عیسو کا ذکر تو قرآن میں نہیں ملتا, معلوم ہوتا ہے شاید ان کا انتقال ہو گیا ہوگا, لیکن یہ کہ وہ جڑواں پیدائش ہوتی ہے تو اس میں ایک بچہ جو ہے پہلے ولادت ہوتی ہے, پھر دوسرے بچے کی بعد میں ولادت ہوتی ہے. تو یہ تعبیر بھی ہمارے ہاں مفسرین نے اختیار کی کہ حضرت یعقوب کا نام اصل میں صفاتی نام تھا, اصل نام اسرائیل ہی تھا, اور یہ صفاتی اس اعتبار سے وہ بن گیا کہ ان کے بھائی عیسو جو ہے پہلے دنیا میں آئے,
اور اس کے بعد پھر ان کی ولادت ہوئی, جس کی وجہ سے انہیں یعقوب کہا گیا کہ جو عقب میں آنے والے یسوع کے بعد جو ہے جن کی ولادت ہوئی ہے. تو وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, اور یہ وہ بات ہے کہ جس کا سورہ بقرہ میں, جس کے بارے میں نے عرض بھی کیا تھا کہ فرد قرار داد جم جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے اوپر جو, جسے آپ کہیے کہ جو عائد کی ہے, تو اس میں وہ خاص طور پر دو یا تین مقامات کا ذکر ہے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, اے بنی اسرائیل کے نسل کے لوگوں, ذرا یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں, وہ فضیلت جو میں نے تمہیں عطا کی تھی کہ میں نے تمہیں تمام جہان والوں پر فوقیت دی تھی. انی فضلتکم علی العالمین, تمام جہان والوں پر ہم نے تمہیں فوقیت دی. اس کی ایک بنیاد تو وہی ہے نا کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سلسلہ نبوت اور رسالت اسی نسل میں چلتا رہا, اور اس کے آخری کڑی جسے آپ کہیے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. حضرت عیسیٰ سے لے کر حضرت اسحاق تک, حضرت ابراہیم تک کتنے ہی نبی اور رسول آئے, لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کے جو دوسرے بیٹے تھے جن حضرات کے علم میں نہیں ہیں, وہ حضرت اسماعیل ہیں. تو وہ کہ کتنا طویل عرصہ گزرا حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل ان دونوں میں, اگرچہ وہ دونوں کے دونوں آپس میں سگے بھائی ہیں, سگے بھائی اس معنی میں کہ والدہ دونوں کی دوسری ہیں, لیکن والد تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق اور حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل. حضرت اسحاق سے جو نسل چلی تو سینکڑوں ہزاروں انبیاء اور حضرت عیسیٰ پر آ کر مکمل ہوئی. لیکن یہ کہ یہ جو بنی اسماعیل تھے, حضرت اسماعیل علیہ السلام کے آگے جو اولاد ہے, اس کا ذکر قرآن میں ہے نہیں. اگرچہ بعض ہیں بنو قطورہ, ان میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک نبی بھیجے تھے, لیکن یہ کہ اس کا بہت ہی شاذ لوگ ہیں کہ جو اس کے قائل ہیں. ورنہ یہ کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے لے کر اور تقریباً سمجھ لیجئے پونے 2000 برس آگے نکل جائیں تو حضرت محمد تک صلی اللہ علیہ وسلم, اس دوران میں کوئی نبی یا رسول نہیں. تو علی العالمین, تمام جہان والوں میں ہم نے تمہیں فضیلت عطا کی. وآتیناہم من الآیات ما فیہ بلاء مبین, اور ان کو تو ہم نے وہ نشانیاں دیں پھر کہ جس میں ان کے لیے بڑی آزمائش بھی تھی. اب یہاں دیکھیے, بلا کا لفظ یہ دونوں معنی میں آتا ہے. بلا جو ہے وہ خیر کے لیے بھی آئے گا اور شر کے لیے بھی آئے گا. وما اذا مبتلاه ربه فاكرمه ونعمه, دیکھیے وہی سیغہ ابتلا ہمارے ہاں اردو زبان میں مستعمل ہے. ابتلا کہ اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش ہے, اسے ابتلا کہتے ہیں. لیکن ہم عام طور پر اس سے فلاں شخص تو جو گویا کہ بڑا ہی وہ ابتلا میں ہے, اس کا منفی مفہوم ہمارے ذہن میں آتا ہے. لیکن سورہ فجر میں کیا کہا گیا, وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ, یہ بھی ابتلا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے پر انعام فرماتا ہے اور اسے نعمتیں عطا کرتا ہے, اسے عزت دیتا ہے دنیا میں, فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ, تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے بڑی عزت دی ہے. جو عزت اسے ملے اسے منسوب اپنے رب ہی کی طرف کر رہا ہے. لیکن دوسری طرف وَأَمَّا مَنْ, اس کے بعد وہ شخص کے جسے ہم ابتلاء میں ڈالتے ہیں اور اس کے اوپر کوئی تنگی آ گئی, کوئی مصیبت آ گئی, کسی اور اعتبار سے کوئی کہ کاروبار کہیں بیٹھ گیا, تو وہ کہتا ربی احانن, کہ میرے رب نے مجھے ذلیل و رسوا کر دیا. حالانکہ کرنے والی ذات تو یہ ہے, وہاں بھی ابتلاء کا لفظ اور یہاں بھی ابتلاء کا لفظ. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ, اور پھر اس کے اوپر رزق جو ہے وہ کہیں تنگ کر دیا گیا, تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے رسوا کر دیا. اب یہ گویا کہ دونوں کے لیے ابتلا کی الفاظ ہیں, تو یہاں بھی دونوں ہی چیزیں مراد ہیں. وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ, اور پھر ہم نے انہیں وہ نشانیاں بھی دی کہ جس میں ان کے لیے بڑی آزمائشیں بھی تھیں. اب گویا کہ اس اعتبار سے بھی تو آزمائش بن گئی نا کہ من و سلوا جیسا اللہ نے ان کے لیے جو ہے, جسے آپ کہیے کہ وہ آسمان سے رزق اتارا, پھر ایک جو ہے سائبان بادل کی شکل میں ان کے سر کے اوپر سایہ فکن رہتا تھا تاکہ وہ جو صحرا کی گرمی اور حرارت اور تمازت سے, ان سے اللہ تعالیٰ انہیں محفوظ رکھے. پھر وہی عصائے موسیٰ تھا جو ایک چٹان پر مارا, اللہ نے حکم دیا اور 12 چشمے پھوٹ پئے. تو یہ ابتلا کا گویا کہ وہ پازیٹیو مفہوم ہے کہ اللہ کی نعمتیں بہت ہیں ان کے اوپر. اور بارہ ان کے اوپر ابتلا یہ بھی آئے کہ جب انہوں نے ناہنجاری اور فسق و فجور کا بازار گرم کر دیا تو پھر ان کے اوپر اللہ نے اپنے عذاب کے کوڑے بھی برسائے. یہ تمام چیزیں گویا کہ اس کے اندر آ جائیں گی. وہ آتے نا ہوں من الآیات, ان میں عبرت کی نشانیاں بھی ہیں. وہ من و سلوا کے رد عمل میں انہوں نے ناشکری کی اللہ کی,
اور بالآخر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہہ دیا کہ یہ جو روزانہ کا جو ہمارا من و سلویٰ اتر رہا ہے اس سے ہم بالکل عاجز آ چکے ہیں, اب اپنے رب سے دعا کرو ہمارے لیے گندم اور ہمارے لیے گیہوں اور ہمارے لیے لہسن اور مسالے, یہ تمام چیزیں جو ہے قرآن میں سورہ بقرہ میں ذکر موجود ہے کہ اللہ سے دعا کرو کہ وہ ہمیں ملے. وہ کہ اس سے بڑی ناشکری کیا ہوگی کہ من و سلویٰ جیسی نعمت حاصل ہو رہی ہے لیکن اس کو بھی وہ کفران نعمت کر رہے ہیں. ان ہاؤلائی لیقونون, اب یہاں مراد ہیں یہ لوگ کے جو حضور کے مخاطب ہیں مشرکین مکہ, یہ لوگ جو ہیں یہ کہتے یہ ہیں ان ہی الا موتتنا الاولی وما نحن بمنشرین, کہ جو کچھ بھی ہے بس یہ موت جو ہے اینڈ ہے. موتتنا الاولی, یہ جو ہمارے اوپر موت وارد ہوگی جو پہلی موت بس یہی کود ہے, وما نحن بمنشرین, اور ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے. اور پورے اذعان کے ساتھ گویا کہ اس بات کو وہ کہتے ہیں یقین کے ساتھ, جس طرح ہم کہتے ہیں نا ایمان اور ایقان, تو ہمارا ایمان اور ایقان جو ہے وہ تو اللہ پر ہونا چاہیے, آخرت پر ہونا چاہیے, لیکن اسی ایمان اور یقین کے ساتھ یہ کہتے ہیں انہی الا موتتنا الاولی, جو کچھ بھی ہے بس یہی مرنا ہے ہمارا اس دنیا کا مرنا, اس کے بعد کی زندگی کے ہم قائل نہیں ہیں. وما نحن بمنشرین, اور ہمیں پھر دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا, ہمیں کوئی جمع نہیں کیا جائے گا. یہ گویا کہ چٹا انکار ہے اس بات کا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انذار آخرت کی شکل میں ان سے کر رہے تھے. اور آخری پارے کی جو چھوٹی چھوٹی صورتیں ان کے اندر تو موضوع اپنی جسے آپ کہیے کہ کلائمکس پہ اپنے ٹاپ پر ہے. تو انہی الا موتتنا الاولی وما نحن بمنشرین, یقیناً یہ ہمارا اس دنیا کی موت ہی ہے, یہی اصل میں اینڈ ہے اور یہی پہلا اور آخری مرنا ہے. وما نحن بمنشرین, اور اس کے بعد پھر ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا. یہ تو الگ بات ہے کہ یہ اینڈ تو ہے موت, لیکن دوبارہ زندگی کا تصور, اب جو زندگی ملے گی اس کی کوئی موت نہیں ہے. اگرچہ یہ موت جسے ہم دنیاوی موت کہتے ہیں, موتتن اولی جس کو یہ کہہ رہے ہیں, یہ بھی قرآن حکیم کی اگر آپ چند آیات کو سامنے رکھیں تو یہ بھی دوسری موت ہے. الفاظ غالباً سورہ زمر کے اندر ہیں, ربنا امت نسنتین واحیت نسنتین, کوئی تعبیر ہو ہی نہیں سکتی اس کی. ہمارے پروردگار دو مرتبہ تو نے ہم پر موت طاری کی اور دو مرتبہ ہمیں زندہ کیا. تو پہلی مرتبہ کی موت کون سی ہے؟ پہلی مرتبہ کی موت وہ ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کے امر کن کے نتیجے میں تمام انسانوں کی ارواح پیدا کی گئی. یہ تو گویا کہ امر کن کا نتیجہ تھا نا, اور اس کے بعد ان ارواح کو ایک موت کی نیند یا گہری نیند سلا دیا گیا. اب اس کے بعد اس دنیا میں جو بھی بچہ آتا ہے جس کی گویا کہ اب وہ زندگی شروع ہو رہی ہے, جس زندگی سے ہم واقف ہیں, تو یہ روح جو ہے لا کر اس کی جسد خاکی کے ساتھ منسلک کر دی جاتی ہے, بھنے کر دی جاتی ہے. تو ربنا امت نسنتین واحیت نسنتین, اے پروردگار دو مرتبہ تو نے ہم پر موت طاری کی اور دو مرتبہ ہمیں دوبارہ زندہ کیا. دوسری دفعہ اگر زندہ کرنا تو اس پر ہمارا ایمان ہے کہ مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا, لیکن پہلی مرتبہ کو زندہ کیا جانا وہ زندگی ہے جو ہم اس وقت گزار رہے ہیں. اور موت کی بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ارواح کے اوپر جو ایک موت طاری کی گئی تھی وہ پہلی موت تھی, اور دوسری موت وہ ہے جس کا ابھی ہمیں تجربہ کرنا ہے جو یہاں بیٹھے ہیں. اور ہمارے جو بزرگ ہیں وہ ہمیں چھوڑ کر جا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں اعلیٰ درجات عطا فرمائے. تو انہی الا موتتنا الاولی وما نحن بمنشرین فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. اب دیکھیں جب کسی کے پاس کوئی منطق یا دلیل کام نہ کر رہی ہو نا, تو پھر وہ ایسی بات کرتا ہے کہ جو انہونی ہوتی ہے. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين, اگر تم یہ کہتے ہو کہ مرنے کے بعد زندہ تو کرنا ہے, اللہ تب زندہ کرے گا, تو ذرا ایک مرتبہ ہمارے جو بزرگ مر چکے ذرا انہیں زندہ کر کے دکھاؤ نا, کوئی ایک تجربہ ایک جسے ہم ریہرسل کہتے ہیں اس دنیا میں اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ لیں, تو ہمیں پختہ یقین ہو جائے گا کہ ہاں جی ہم سب کو بھی مرنے کے بعد زندہ کیا جائے گا, اپنے رب کے حضور پیش کر دیا جائے گا. جس طرح سورہ قیامہ میں آیا تھا نا, یسلو ایان یوم القیامہ, قیامت کی قسم کھائی گئی, وہ نقشہ کھینچا گیا, سب کچھ ذکر کیا گیا, تو پوچھتا یہ کہ کب ہوگا وہ قیامت کا دن. اس لیے کہ ایسا سوال کرنا کہ جس کا کوئی جسے آپ کہیے کہ تکی نہیں ہے, وہی بات یہاں ہو رہی ہے. فاتو بھی آبائنا ان کنتم صادقین, لے آؤ ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے ہمارے سامنے, اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ ہمیں مرنے کے بعد سب کو دوبارہ زندہ کیا جانا ہے, تو ایک ریہرسل ہمیں دکھا دو نا. بہت سے موضوعات کا بھی مطالبہ کیا گیا تھا حضور سے,
کہ مکہ کی سنگلاخ زمین جو ہے سرد و سبز و شاداب ہو جائے اور یہاں جو ہے آپ کے لیے سونے کا محل تعمیر ہو جائے اور آپ کے لیے جو ہے یہاں کھجور کے باغات ہوں, پوری جو ہے ہری بھری فصلیں موجود ہوں, اور پھر یہ کہ ہماری نگاہوں کے سامنے آپ اوپر جائیں اور وہاں سے ایک صحیفہ لے کر نگاہوں کے سامنے نیچے اترے اور اس کو ہم باقاعدہ چھو کر محسوس کریں کہ ہاں یہ نوشتہ ہے اللہ کا بھیجا ہوا, ہم اس پر ایمان ہے تو ہم آپ کو مانیں گے. اس قسم کے تقاضے جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کے غالباً 3 آیات ہے, 8 یا 9 معجزات کا مطالبہ وہاں کیا گیا. تو اسی نوع کی یہ بات ہے, فاتو بھی آبائنا ان کنتم صادقین, تو لے آؤ پھر ہمارے آبا و اجداد کو اگر تم اس دعوے میں سچے ہو. اہم خیر ام قوم تبع, کیا یہ لوگ زیادہ بہتر ہیں, مراد کون ہیں, مکہ میں رہنے والے جو اولین مخاطب ہیں, اس قرآن حکیم کی مکی صورت ہے, مخاطبین تو وہی ہیں. اہم خیر, کیا یہ لوگ بہتر ہیں, ام قوم تبع, یا قوم تبع ان سے بہتر تھی. اب یہاں گویا کہ یہ بھی اشارہ ہوتا ہے کہ وہ بڑی مہذب اور بہری جسا متمدن قوم تھی اور دنیوی آسائشیں اور سہولتیں انہیں کہیں حاصل تھیں, یہاں مکہ کے رہنے والوں کی تو روزی کا اگر کوئی بندوبست تھا بھی تو وہ جو چڑھاوے چڑھ رہے تھے سنگلاخ سبھی, وہ جو آیا کرتی تھی نظر نیاز مختلف دیویوں اور دیوتاؤں کے نام سے, تو وہ اصل میں ان کا گزر بسر گزران کا اور ان کے گزر بسر کا ذریعہ ہوتی تھی. اکثر و بیشتر ٹھیک ہے تجارت بھی کر رہے تھے, لیکن بہرحال کتنی بڑی تعداد میں عرب کے تمام قبائل کے جو بت وہاں سجے ہوئے تھے اور سالانہ وہ ان کا کوئی عرس مناتے ہوں گے اور کوئی تہوار اور جشن مناتے ہوئے ان کے لیے لدے پھندے آتے ہوں گے ان کی خدمت میں جو ہے ان کے قدموں میں ڈھیر کرنے کے لیے, سونے تک جو ہے خواتین اپنے زیورات وہاں ڈال جایا کرتی تھی, تو یہ تمام کچھ ہوتا تھا. لیکن یہ کہ بہرحال قوم تبع کا جو میں ذکر کر رہا تھا کہ وہ اصل میں بہت مہذب, بہت ہی جسے آپ کہیے کہ دنیوی اعتبار سے بڑی سہولتیں اور بہت عمدہ باغات, یہ یمن کے رہنے والے جو بادشاہ تھے ان کا اصل میں لقب تبع ہے. اسی طرح آپ کو معلوم ہے یہ مصر وغیرہ کے جتنے بھی بادشاہ گزرے ہیں انہیں فرائنہ کہا جاتا ہے, فرعون کی جمع فرائنہ, اور فرعون اول فرعون دوم, حضرت موسیٰ علیہ السلام جس فرعون کے گھر میں انہوں نے پرورش پائی تھی وہ اور تھا, اب جب اتنا عرصہ گزار کر اور پھر وہاں سے جو ہے وہ مدین سے ہو کے جب واپس آئے تو ان کا بیٹا اس وقت, لیکن نام اس کا بھی فرعون ہی آتا ہے اگرچہ آپ کو تورات میں اور روایت میں الگ نام بھی اس کا ملتا ہے. اسی طرح روم کے جو رہنے والے جو بادشاہ ہوتے تھے تو رومی ان کو قیصر کہتے تھے, قیصر روم, اب قیصر اول دوم سوم یا اس کے ساتھ کوئی اور لاحقہ لگا دیتے ہوں گے, لیکن قیصر کا لفظ جو رومیوں کے لیے آتا تھا. اسی طرح حبشہ کے جو تھے بادشاہ ہوتے تھے انہیں نجاشی کہا جاتا تھا, دونوں ہی موقع پر نجاشی کا ذکر موجود ہے کہ جب حضرت جعفر طیار وہ قافلہ لے کر مکہ سے ہجرت کی تھی جسے ہجرت حبشہ کہتے ہیں, اس موقع پر بھی ایک نجاشی موجود تھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد جو خطوط لکھے مختلف ملکوں کی طرف, تو حبشہ کی طرف بھی آپ کا ایک نامہ مبارک بھیجا کیا, تو اس وقت جو نجاشی تھا وہ کوئی اور بادشاہ تھا لیکن نام اس کا بھی نجاشی آتا ہے, تو حبشہ کے جو بادشاہ انہیں نجاشی کہا جاتا تھا. اسی طرح ایران کے جو بادشاہ ہوتے تھے انہیں کسرا کہا جاتا تھا. تو گویا کہ مختلف جو بھی بڑے بڑی سلطنتیں رہی ہیں ان کے جو فرما روا ان کا ایک خاص لقب ہوتا تھا, نمرود, یہ نمرود کسی ایک شخص کا نام نہیں, یہ نماردہ کہلاتے ہیں کہ اس وقت جو عراق کا حکمران تھا اسے نمرود کہتے تھے. تو یہ مختلف کیٹیگریز ہیں. یہاں قوم تبع کہا گیا, یہ اصل میں یمن میں بستی تھی یہ قوم, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا قرآن حکیم کمپیریزن کر رہا ہے, کیا یہ لوگ بہتر ہیں, زیادہ خوشحال ہیں, یا زیادہ ان کے پاس جو ہے کوئی تہذیب ہے اور کوئی بہت مہذب ہیں, یا قوم تبع والے لوگ جن پر اللہ کا عذاب آیا تھا. الذین من قبلہم اہلکناہم, اور وہ لوگ بھی جو ان سے پہلے ہو گزرے قوم تبع سے پہلے, جن کے قوم عاد بھی ہے, قوم ثمود بھی ہے, اور بھی قوم شعیب بھی ہے, کتنی قوموں کا ذکر قرآن کرتا ہے, ان سب کو ہم نے ہلاک کر دیا. اہلکناہم انہم کانوا مجرمین, ہم انہیں غارت کر دیا, ہلاک کر دیا, ان کا نام و نشان جو ہے سستی سے مٹا دیا, اس لیے کہ وہ بڑے مجرم تھے, اللہ کے گناہ گار تھے. اللہ نے اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا, اور خاص طور پر عذاب تو انہی پر آیا نا جن کی طرف اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا. انبیاء تو ایک مصلح کا کام بھی کرتے رہے, حضرت یحییٰ کا ذکر قرآن میں موجود ہے, وہ رسول تو نہیں تھے وہ نبی تھے, اور یہی وجہ ہے جیسا کہ ڈاکٹر صاحب اس کو بڑی تفصیل سے بیان کرتے ہیں کہ انہیں شہید کر دیا گیا تھا, انہیں قتل کر دیا گیا تھا, لیکن یہ کہ رسول کے معاملے میں کبھی یہ نہیں ہوتا کہ اس کو قتل کر دیا جائے, وہ تو حجت ہوتا ہے اللہ کی طرف سے, ایک دلیل ہوتا ہے اور ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو.
تو اہم خیرن ام قوم تبع الذین من قبلہم, اور وہ لوگ جو ان سے پہلے ہو گزرے, تمام قومیں اہلکناہم, ہم نے ان کو ہلاک کیا, انہم کانوا مجرمین, یقیناً وہ گناہگار تھے, مجرم تھے. اور سب سے بڑا ظلم اور سب سے بڑا جرم اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ وہ شرک ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین. اب یہ ایک جو ہمیشہ سے موجود رہا کہ یہ تو اصل میں دنیا خود بخود ہی چل رہی ہے, جس طرح جنگل کا نظام چلتا ہے, کسی نر اور مادہ کا باہمی ملاپ ہوا, ان کے بچہ ہو گیا, کسی نے انڈا دے دیا, اس سے بچے نکل آئے, اور یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. یہی معاملہ شاید ہمارا بھی ہے, اور کوئی مقصد ہمارا نہیں ہے, ہمیں کسی خاص مقصد کے لیے اس دنیا میں نہیں بھیجا گیا. تو یہی وجہ ہے کہ اس طرز عمل کے, اس طرز فکر کے جو قائل لوگ ہوتے ہیں, وہ پھر اپنی زندگی بھی حیوانی سطح پر گزارتے ہیں. جس طرح کسی حیوان کو کوئی تمیز نہیں ہوتی کہ ماں اور بیٹی اور بہن میں بھی کوئی فرق ہے یا نہیں, تو اسی طرح کا معاملہ ان لوگوں کے ہاں آج بھی موجود ہے. تو اس جسے آپ کہ یہ ننگے انسانیت جو ہے نا, یہ ہر زمانے میں موجود رہے, اور اس زمانے میں بھی بہرحال یہ تو ہمارا دین اور اسلام ہے نا, جس نے آ کر پھر وہ قدغنیں لگائی ہیں, جس کے اندر پھر وہ ستر کا معاملہ ہوا, پھر حجاب کا معاملہ ہوا, یہ تمام چیزیں. لیکن یہ کہ اس سے پہلے تو جو کچھ ہو رہا تھا آپ کے علم میں. تو فرمایا وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما, اور نہیں پیدا کیا ہم نے یا جو کچھ بھی پیدا کیا ہم نے زمین و آسمان میں, وما بینہما لاعبین, یہ کوئی کھیل کود ہمارا کوئی شغل نہیں تھا. ہندوؤں کے ہاں یہ تصور موجود ہے کہ رام جی ہیں کہیں بہت اوپر کہیں آسمانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے یہ دنیا بنا دی ہے, اب یہاں نو نو کے انسان پیدا کر دیے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے باہم جنگ و جدال بھی ہو رہا ہے, اور دوسری طرف جو ہے وہ دوسرا جو ہے جسے آپ کہیے بدکاریوں کے جو ہے وہ بھی اڈے بالکل کھلے ہیں. قوم لوط جو کچھ کیا کرتی تھی, یہ بڑی بڑی مجلسیں منعقد کیا کرتی تھی اپنی اس بدکاری کے لیے. تو گویا کہ یہ تمام چیزیں جو ہے اصل میں کھیل تماشا ہے کہ جو وہ رام جی اوپر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو یہ تصور ہندوؤں کے ہاں موجود رہا ہے, اب بھی ہوگا لازمن. لیکن یہ کہ بہرحال یہ بات کہ یہ دنیا ہو یا اس میں کوئی مقصد مقصد نہیں ہے جی, بس انسان کو انجوائے کرنا چاہیے, خوب مستی کرو, خوب یہ کرو, آج کل تو یہ سلوگن بن گئے. اور یہ موبائل کا جو اتنا فتنہ ہے اور اس کو جس طرح اوپن کیا گیا ہے, اور اس میں جو پیکیجز وغیرہ جو انہوں نے کیے ہیں کہ رات کی تنہائی میں آپ جناب چار چار گھنٹے بھی بات کریں, چاہے اپنے دماغ کا بیڑا غرق کر لیں, لیکن یہ کہ وہ لذت اتنی ہے کہ اور وہ پیکیج کیا ہے, کل آپ کے چند روپے لگیں گے. تو اب یہ تمام چیزیں کیا ہیں, یہ کھیل کود ہے. گویا کہ آج کے دور کا بھی اصل مسئلہ یہی ہے کہ بس یہ دنیا ہے, یہاں جتنا انجوائے کر سکتے ہو کرو, یہاں جتنی مستی کر سکتے ہو کرو, دوسروں کے حقوق اور یہ اور وہ اور اخلاقی تمام چیزیں جو ہیں نا, یہ بندشیں, یہ شرم اور حیا اور یہ تمام چیزیں خامخواہ کہ انسان نے اپنے اوپر اوڑھ لی ہیں, انسان ان سب سے آزاد ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ کوئی کھیل کود اور تماشے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا. وما خلقنا السماوات والارض, یہ زمین و آسمان کو, وما بینہما, اور جو کچھ اس کے مابین ہے, لاعبین, ہم نے کوئی کھیل تماشے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا, نہ وہ رام کی لیلا کا تصور اور نہ یہ معاملہ کہ جناب بس کوئی شغل تھی یا کوئی ہابی تھی اللہ کی جو اس نے بنا دیا بس. وما خلقناہما الا بالحق, اور ہم نے تو ان دونوں کو جو بنایا ہے تو ایک خاص مقصد کے تحت بنا, الا بالحق, گویا کہ اس کائنات کی تخلیق با مقصد ہے. انسان ذرا اندر دروں بھی نہیں کرے اور اندر جھانک کر دیکھے کہ وہ آج زندہ جو نظر آ رہا ہے تو اپنے آپ کو دیکھے تو صحیح نا, کہاں سے آ گیا, جو کچھ اسے یہاں مل رہا ہے. جس طرح مثالیں پیش کی جاتی ہیں, جس شخص کو کہیں کوئی ایسا پھیپھڑی کی بیماری ہو جائے یا یہ کوئی ایسا مسئلہ ہو کہ جس میں آکسیجن چاہیے, اور وہ آکسیجن جو ہے جو فضا آپ کو دے رہی ہے بالکل مفت فری, جس کا ایک پیسہ ہمیں خرچ نہیں کرنا پڑ رہا, اب اس کو آکسیجن کے لیے کہ جو اسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو کے رہ گیا, اس لیے کہ اس کے لنگس کے اندر وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس فضائی آکسیجن کو جذب کر کے زندہ رکھ سکے اس شخصیت کو, لہذا اس کے لیے جو خرچہ نکالا گیا اور پھر جو کیا گیا, تو معلوم ہوتا کہ انسان جو ہے ساری زندگی اگر صرف کمائی اسی کام کے لیے کرے کہ وہ آکسیجن کہیں جو اسے فراہم ہوتی رہے تو شاید وہ بھی ناکافی ہو. تو اتنی کچھ نعمتیں اللہ کی تمہیں ہم نے دی ہیں, تمام چیزیں, کیا سمجھتے ہو کہ کسی اب کھیل تماشے کے لیے تھی, کوئی اس کا مقصد نہیں تھا. ہماری ضرورت کی ہر شے, آدم کو اس زمین پر اتارنے سے پہلے اس کی ضرورت کی ہر شے یہاں فراہم تھی. زندہ رہنے کے لیے کیا چاہیے,
फिर ये कि बहरहाल इंसान को ज़िंदगी गुजारनी है, क्या कुछ ऊँच नीच हो सकता है, उस मेरा क्या क्या तदारुक है, सीखा है इंसान ने आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन चीज़ें तो मौजूद थी ना, खाने पीने के लिए क्या किसी सेहरा में तो नहीं उतार दिया? शुरू में खाली घास खाते रहे हों या पत्ते खाते रहे हों, जिस तरह आज भी बहुत सी सब्जियां ऐसी हैं कि जिसके सिर्फ पत्ते खाकर इंसान को बड़ी लज्जत हासिल होती है। जो कच्ची सब्जियां आप खा के जो है, अब तो कहा जाता है कि ये आग और ये तमाम चीज़ें जो हैं उसके जो असरात होते हैं उसको ख़त्म कर देने वाली चीज़ें हैं। तो आज के दौर में अगर ये तस्वुर मौजूद है तो फिर बहरहाल ये तमाम चीज़ें कहाँ से आ गई अल्लाह ने? तो हमने ये तमाम चीज़ें एक ख़ास मकसद के लिए पैदा की हैं। और जाहिर है कि इस कायनात का अगर एक मकसद है तो इंसान का भी तो कोई मकसद होना चाहिए ना। वह सखर अलकुम माफी समावात व माफी अर्ज, मुखातब में और आप हैं कि ये जमीन व आसमान की हर शय हमने तुम्हारे लिए मुसखर कर दी, तुम्हारे ताबे कर दी। ये नहीं कि सूरज मेरे ताबे है कि मेरे हुक्म से वो रुक जाएगा चलेगा, लेकिन ये कितनी सहूलत के साथ मैं जिंदा रहने के लिए जो जो चीजें मुझे दरकार हैं वो मैं हासिल कर लेता हूँ, अल्लाह ताला मुझ तक पहुंचा देता है। और यही बात जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है कि बहुत ही खूबसूरत हदीस है, इन्नमत दुनिया खुलिकत लकुम, ये दुनिया जो है ये तुम्हारे लिए अल्लाह ने बनाई। जैसे कि फरमाया गया ना कि कुल मन हर्रम ज़ीनतुल्लाह अल्लती अख़रजा लिइबादिही वत्तय्यिबात मिनर रिज़्क़, जो तय्यब और पाकीज़ा रिज़्क़ हैं और पहनने के जो मुख्तलिफ़ पहनावे हैं, किसने हराम किए इंसान पर? सब मुबाह हैं, जायज़ हैं, इसराफ़ और तरवीज़ से मना कर दिया गया। तो ये तमाम चीज़ें जो अल्लाह ताला ने हमें अता की हैं वो अल्लाह की बहुत बड़ी नियमतें हैं। वमा खलकनाहुमा इल्ला बिलहक़, तो कैसे मुमकिन है कि इंसान के मकसद जिंदगी इंसान को ज़िंदा रखने का कोई मकसद ना हो या उसे भेजने का कोई मकसद ना हो? वला कि ना अक्सर हम ला आलमून, लेकिन लोगों की अक्सरियत जो है इसका इल्म नहीं रखती, उन्हें वो तफक्कु हासिल नहीं है कि इन चीज़ों के ऊपर गौर करे और उसका कोई नतीजा निकाले। इन यौम फसल मीकातुहुम अजमाईन, यकीनन फैसले का दिन है कि जो एक वादा है मुकर्रर इन सब के लिए। हर नबी और रसूल ने यही बात कही कि एक दिन आएगा जबकि तुम्हें तुम्हारे रब के हुजूर खड़ा कर दिया जाए, चाहे हजरत आदम को देख लीजिए, चाहे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, चाहे कुरान हकीम के मुताला कर लीजिए। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही वनहन नफ्सानिल हवा, वो शख्स के जो अपने रब के सामने खड़े होने के एहसास से डरता रहा। ये खड़ा होना जो था ये जो होगा कोई एक्सरसाइज तो नहीं है ना, ये तो असल में वो पूरी जिंदगी का एक मुआखजा है। वनहन नफ्सानिल हवा, और अपने आप को अपने ख्वाहिशात के ताबे नहीं किया बल्कि ख्वाहिशात नफ्सानी को कंट्रोल किया, उसको रोक के रखा। फइन्नल जन्नत हियल मावा, तो अब उन लोगों का ठिकाना तो फिर जन्नत है। इतने पोर्टेंट इंसान के अंदर हैवानी तकाजे होते हैं, उनको कंट्रोल करना आसान नहीं होता, और उसका रिवार्ड भी फिर अल्लाह ताला ने अनलिमिटेड रखा है, कोई लिमिटेड बात नहीं बल्कि अनलिमिटेड रिवार्ड है। तो इन यौमुल फस्ल मीकातुहुम, और इसके बिल्कुल बरक्स वो कि जिन्होंने अपनी नफसानी ख्वाहिशात ही की, अल्लज़ीने तबियून शहवात, शहवात शहवत के अंदर सबसे टॉप के ऊपर तो फ्राइड भी कहता है कि सेक्सी सबसे टॉप पर है, लेकिन जितनी भी हैवानी तकाजे अल्लाह ताला ने रखे हैं, जो बेसिक एनिमल इंस्टिंक्ट्स अल्लाह ने रखी हैं, तो जो उनकी इत्तबा करने वाले हैं, उसकी पैरवी करने वाले हैं या उनके जेर असर हैं, तो उनका मामला बिल्कुल दूसरा। फिर फइन जहन्नमा, फिर जहन्नम होगा उनका वादा। इन यौम फसल मीकातुहुम अजमईन यौम ला युग्नी मौलन अम मौलन शैअ वला हुम युंसरून, जिस दिन कोई रफीक किसी दूसरे के काम नहीं आएगा। ये मौलन के अंदर बहुत एक जिसके अंदर सिर्फ रफाकत नहीं बल्कि मोहब्बत की चाशनी भी हो, बहुत गहरी दोस्ती। और फिर एक तफसीर में तो यह भी लिखा था कि इतनी गहरी दोस्ती जो किसी खूनी और नस्बी रिश्ते के दरमियान होती है, तो उस दिन कोई किसी के काम आने वाला नहीं। तो उसके लिए कुरान हकीम में बहुत मुतअद्दिद मकामात हैं, बारह मैंने उसका हवाला दिया। हमारा वक्त भी अब ख़त्म हो रहा है, लिहाजा मैं अब इसी पर बस कर रहा हूँ। इंशाल्लाह अगला जो आयात रह गई हैं, अब आखिरी रुकू है, वो तो बहुत मुख्तसर सा है, चंद आयात इस रुकू की हैं, उस पर इंशाल्लाह हम अगली मरतबा गुफ्तगू करेंगे, उसे समझने की कोशिश करेंगे।